بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستوں، امید کرتا ہوں آپ خیریت ہوں گے۔ ویلکم کرتے ہیں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل بارے میں۔ دوستوں بہت ہی اہم خبر لے کے آتے ہیں، جو بھی نئی اپڈیٹ آتی ہے دبئی سے، یو اے ای سے، امارات سے، ابو دھابی سے، راس الخیمہ سے، ملک وین سے، شارجہ سے۔ دیکھیں دبئی کی 7 ریاستیں ہیں، 7 ریاستوں میں سے جو بھی نئی خبر آتی ہے، خبر بڑی ہو یا چھوٹی ہو، تو سب سے پہلے ہم اپنے چینل پہ اپلوڈ کر دیتے ہیں تاکہ ہمارے پیارے ویور جو ہمیں دیکھتے ہیں، جو ہمیں سنتے ہیں، ان تک بات پہنچ جائے، انہیں ہر بات کا پتہ ہونا چاہیے۔ جیسا کہ آپ لوگوں نے تھم نیل میں پڑھا ہی ہوگا، دبئی نے ویزا دینے کا اعلان کر دیا، تو آج ہم اس موضوع پر بات کرنے والے ہیں۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہماری پیاری سی چھوٹی سی ریکویسٹ، اگر آپ ہمارے چینل پہ فرسٹ ٹائم ہیں، جو ہمیں دیکھتے ہیں، جو ہمیں سنتے ہیں، ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پریس کر لیں اور چینل کو لائک بھی کر لیں۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ جو بھی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن ہوگا وہ سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچے گا۔ آج کی ویڈیو بہت اہم ہے، خاص طور پہ ان میرے بھائیوں کے لیے جو میرے بھائی ویزے کے بارے میں بار بار پوچھ رہے ہیں، ان کے لیے ویڈیو لے کے آئے ہیں۔ ٹائم ویسٹ کے بغیر چلتے ہیں نیوز اپڈیٹ کی طرف۔ دیکھیں آج کی نیوز اپڈیٹ بہت اہم ہے، غور سے سنیں اور دوستوں کے ساتھ ضرور کریں۔ دیکھیں دبئی نے 5 اور 10 سال کا ویزا دینے کا اعلان کر دیا۔ کن لوگوں کو دینے کا اعلان کر دیا؟ دیکھیں اگر آپ انجینئر ہیں، بڑے انجینئر ہیں، اور آپ پیسہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی بزنس کرنا چاہتے ہیں دبئی کے اندر، تو آپ کو 5 اور 10 سال کا ویزا مل سکتا ہے، اور وہ بھی فری میں آپ کو ملے گا۔ یعنی کہ اگر آپ دبئی میں کوئی بڑا بزنس کرنا چاہتے ہیں، یعنی کہ 2 یا 3 لاکھ کی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں دبئی کے اندر، تو آپ کو 5 اور 10 سال کا ویزا مل سکتا ہے۔ یہ بہت بڑا اعلان ہے دبئی حکومت کی طرف سے، اور یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہم نے بنائی جو بڑے عہدے پہ ہیں، یعنی کہ انجینئر ہیں یا کوئی بڑا ہنر ہے یا کچھ کرنا چاہتے ہیں دبئی کے اندر، تو ان کو یہ ویزے مل رہے ہیں 5 اور 10 سال کا۔ یہ بہت بڑا نوٹیفکیشن جاری ہوا ہے دبئی حکومت کی طرف سے۔ ہم نے سوچا کہ آپ لوگوں کو بتا دیں، جو میرے بھائی کے پاس اتنا بہت بڑا پیسہ ہے یا بزنس کرنا چاہتا ہے، اگر آپ پاکستان سے آپ کا تعلق ہے، انڈیا سے تعلق ہے، یا بنگلہ دیش سے تعلق ہے، یا نیپال سے تعلق ہے، تو آپ کے لیے بہت بڑا سنہری موقع ہے۔ آپ ابھی دبئی میں جائیں، وہاں پر انویسٹمنٹ کریں، اور آپ کا 5 اور 10 سال کا ویزا بھی لگ سکتا ہے۔ یہ بہت بڑا اعلان ہے دبئی حکومت کی طرف سے۔ ہم نے سوچا کہ آپ لوگوں کو بتا دیں، اگر آپ کا کوئی بھی بھائی یا کوئی بھی رشتہ دار یا کوئی بھی قریبی آپ کا رشتہ دار پیسے والا ہے، تو وہ اگر انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے دبئی کے اندر، تو وہ جا کے کر سکتا ہے، کیونکہ دبئی کی طرف سے بہت بڑا اعلان ہے، 5 اور 10 سال کا اس کو ویزا بھی ملے گا اور بزنس بھی کرے تھا۔ یہ تھی آج کی ہماری چھوٹی سی ویڈیو۔ اچھی لگے لائک کرنا، شیئر کرنا دوستوں کے ساتھ۔